बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, आज की तो एक ही बड़ी ख़बर है और उसी ख़बर के गिर्द ही हमारा प्रोग्राम होगा। साबिक़ सदर पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरपर्सन आसिफ अली ज़रदारी साहब की गिरफ़्तारी। नैब ने उन्हें गिरफ़्तार किया है इस मनी लॉन्ड्रिंग केस में, मेगा मनी लॉन्ड्रिंग केस में, जिसके ऊपर JIT भी बनी थी। उस JIT ने सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट भी जमा कराई। तो हुआ ये कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी जो अबूरी ज़मानत में तौसी के लिए उनकी दरख्वास्त थी, उसकी एक बड़ी तवील समाअत हुई। बाकी केसेस को छोड़कर कहा भी गया कि बाकी केसेस बाद में इस केस को आज एंटरटेन ज़्यादा करेंगे। तो उसके बाद उनकी ये दरख्वास्त मुस्तरद हुई और फिर नैब के हुकाम, चेयरमैन नैब के वारंट लेकर पहुँचे स्पीकर कौमी असम्बली के पास। वहाँ उन्हें दिखाया और फिर जरदारी हाउस गए और अब से कुछ ही देर पहले उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। तो इस मौजू के ऊपर जो हमारे आज के सवालात हैं, जिस पे शामी साहब का तबसरा शामिल होगा, एक तो ये कि उनकी ये गिरफ़्तारी क्यों कर अमल में लाई गई और क्यों कर अमल में लाना ज़रूरी हो चुकी थी। फिर उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अब सियासत क्या रुख इख्तियार करेगी, मजमूई तौर पर जो मुल्क की सियासत है उस पर आसिफ अली ज़रदारी साहब की गिरफ़्तारी के क्या असरात मुरतब होंगे, और क्या यही गिरफ़्तारी है या दीगर मुकदमात में भी मुल्क की दीगर सियासी जमातों के जो अहम शख्सियात हैं वो भी गिरफ़्तार होने जा रही हैं आइंदा चंद हफ्तों में। इस पर भी बात करेंगे। और फिर उनकी गिरफ़्तारी के बाद अभी इत्तलात ये शामी साहब आ रही हैं कि कराची, लाड़काना, दादू, नवाबशाह, सखर और सिंध के दीगर अहम शहरों में अभी ताज़ा इत्तलात हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान एहतजाज कर रहे हैं। कुछ टायर भी जलाए गए हैं, सड़कें भी बंद की गई हैं। उसका भी जायज़ा लेंगे प्रोग्राम के आखिर में। सबसे पहले ये कि आप एक्सपेक्ट कर रहे थे क्या जरदारी साहब अरेस्ट हो जाएंगे? हाँ, ऐसी बातें सुनने में तो आ रही थी और आपने भी एक दिन पहले मुझे कहा था जी, कुछ सुनगुन थी हमें भी बड़े अहम हल्कों से जी, उनकी ज़मानत उसकी तौसीक नहीं हो सकेगी। देखिए, अबूरी ज़मानत पर वो थे जी जी, और ये 28 मार्च से चले आ रहे थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनकी ज़मानत में तौसीक कर रही थी, लेकिन उसकी तौसीक नहीं हुई थी जी। और उसके साथ ही अब ये भी एक ख़बर तो ये भी है कि जो हमज़ा शहबाज साहब हैं उनके लिए भी को मुस्तक़बिल में अच्छी खबर नहीं है। मैंने तो जो बड़े अहम ज़राए से जो ख़बर ली थी परसों, जो आपसे शेयर भी की थी, हमारा प्रोग्राम तो नहीं था, उसमें एक तो जरदारी साहब का नाम था और दूसरा नाम मैंने खुद ही गेस किया, बनता वही है, वो हमज़ा शहबाज शरीफ। वो भी इस वक्त अबूरी ज़मानत पर है, ज़ाहिर बात है वो भी पेश नहीं हुई। तो जरदारी साहब ने देखिए, जरदारी साहब ने बड़े अच्छे तरीके से गिरफ्तारी दी, वहाँ से घर गए। दिखाऊं जरा मंजर आप, नैब की टीम जो है उस पर तबसरा साथ साथ जारी रखते हैं। जरा फुटेज फुल कट कीजिए, शामी साहब का तबसरा साथ जारी रहेगा। अब बात कीजिए सर। तो मतलब ये कि उन्होंने एक बड़े यानी ऐसा नहीं है कि कोई वो छुप गए हों या कोई हंगामा बरपा हुआ हो। ये देखिए कारकुनों को उन्होंने आप जो फरमा रहे हैं, बिल्कुल पहले अपनी बेटियों से मिले और उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी भी हमें पीछे दिखाई दे रहे हैं, बड़े मुतमईन नज़र आ रहे हैं। बॉडी लैंग्वेज से वो कतई तौर पर शामी साहब कोई तशवीश का इजहार नज़र नहीं आ रहा। देखिए वो क्योंकि वो और ना घबराए हुए हैं, बल्कि बिलावल मुस्कुरा भी रहे हैं। और फिर उन्होंने जाके गाड़ी को चेक किया, बिलावल अंदर घुसे हैं, अपने वाले साहब को बिठाया और फिर वो रुक सकते। इस मैदान के पुराने शाह सवार हैं और यानी इससे पहले उनको गिरफ्तार किया गया, यानी एक कई बार वो गिरफ्तार हो, 2 बार कह लें अगर, तीसरी बार है जो गिरफ्तार अब तीसरी बार हुई। उन सबसे तवील उनको कैद गुजारनी पड़ी 1996 में, जब जरदारी साहब ने बेनज़ीर भुट्टो की गवर्नमेंट को यानी बरतरफ किया। उनकी लगारी साहब ने तो फारूक लगारी साहब ने, तो उसी दिन उनको पकड़ा गया। मेरे ख्याल यहाँ तक मुझे याद पड़ता है पंजाब के गवर्नर हाउस में वो थे, और उसके बाद वो फिर मुसलसल 8 साल तक जेल में रहे। सुप्रीम कोर्ट स्मगलिंग के चार्जेस थे, स्विस कंपनी थी, SGS कोटकना केस था, एयरवे गोल्ड, हेलीकॉप्टर खरीदारी, पॉलिश ट्रैक्टरों खरीदारी, मेराज तैयारों की डील में कमीशन और स्विस बैंकों के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस थे। तरह तरह के इल्जामात थे, तवील फहरिस्त, मुतअद्दिद रेफरेंसेस थे, और नैब ही ने उनको गिरफ्तार किया था। और उस वक्त की जो और ये अकाउंटेबिलिटी जो भी ब्यूरो था, और सुप्रीम कोर्ट ने फिर उनकी ज़मानत आखिरी मुकदमे में मंजूर की और नवंबर 2004 में उनको रहाई नसीब हुई 8 साल के बाद। तो हस्पताल में रहे, जेल में रहे, और मजीद निज़ामी मरहूम ने
مرد उनको मर्द हुर का खिताब दिया इसी दौर में दिया था। और उनके जो बड़े मद्दाह जो थे बहुत से वो उनको नेल्सन मंडेला से तशबीह देते थे। उससे पहले भी वो कैद हुए और अब मेरे ख्याल उनकी तीसरी गिरफ्तारी है। और इससे पहले जब वो यानी एक ज़माना तो ऐसा गुजरा ना, वो तो 90 में हुए थे ना, जब बीबी की गवर्नमेंट नहीं थी, ये जब मुख्तर दौरानी के लिए गिरफ्तार ये जो नवाज शरीफ साहब भी उस वक्त जेल पहुंचे, जरदारी साहब जो थे, परवेज मुशर्रफ साहब भी अच्छा, यानी आप उस इवेंट की बात करें कि जब दोनों रहनुमा लॉकअप में हैं। परवेज मुशर्रफ जो थे उनका जब दौर आया तो ये नवाज शरीफ साहब को गिरफ्तार किया गया और जरदारी साहब पहले से ही जरदारी साहब पहले जेल में थे, ठीक हो गया, तो दोनों जेल में रहे। और अब फिर ये दूसरा मौका अब फिर ये है कि इस वक्त नवाज शरीफ साहब भी कोट लखपत जेल में अब हैं, नवाज शरीफ साहब पहले से हैं और जरदारी साहब बाद में, जरदारी साहब भी हैं। ठीक तो ये इनका जो है एक इनकी सियासत जो है साथ साथ चल रही है, इख्तलाफ के बावजूद और इत्तेफाक के बावजूद और दोस्ती के बावजूद और दुश्मनी के बावजूद। ऐसा मरहला भी आया कि बहुत करीबी दोस्ती हो गई, खाने की दावतें हुई, बड़ी एक कोलिशन गवर्नमेंट भी बन गई। यानी जब इब्तदाई तौर पर जो इलेक्शन हुए 2008 में, तो फिर एक मुख्तसर मुद्दत के लिए एक कोलिशन गवर्नमेंट बनी जिसमें मुस्लिम लीग नून भी शामिल थी और पीपल्स पार्टी के वज़ीर आज़म थे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब। लेकिन तो कुछ ही अरसे बाद क्योंकि अब अदलिया की बहाली के मसले पर इख्तलाफ पैदा हुआ और फिर मुस्लिम लीग नून इनकी वजारत से अलग हो गई। तो वो एक पीरियड इनका इत्तफाक का रहा, सूबे में भी, पंजाब में भी और मरकज़ में भी इकट्ठे हुकूमत बनाई। लेकिन उसके बाद फिर फासले हो गए। तो अब ये जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं, इनकी गिरफ्तारी जो है एक हंगामा तो इससे बर्पा होगा। वो क्या हंगामा हो सकता है? पीपल्स पार्टी यानी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अब क्या लाहेअमल इख्तियार करेंगे? अभी इत्तलात हैं कुछ देर बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब शायद मीडिया से बात भी करें, क्योंकि अब मैं उनको बयान आपको पहले सुनाता हूँ आज उन्होंने क्या बात की। क्योंकि उनका ये मानना है कि आज असेंबली जब वो पहुँचे तो उनको मौका नहीं दिया गया गुफ्तगू का, डिप्टी स्पीकर ने उनका माइक नहीं खोला। देखिए, ये दूसरी बार है जब मुझे बोलने नहीं दिया। पिछली बार जब मैं पिछली सेशन में आया था तब भी स्पीकर साहब, डिप्टी स्पीकर साहब ने वादा किया था, टाइम लिया था ना सिर्फ मुझसे, मेरे ताकि मैं बात कर सकूं, मगर मेरे जो ख़वातीन मेंबर्स ऑफ द नेशनल असम्बली है जिस पे हमला किया गया इस्लामाबाद की सड़कों पे और फिर जेल में लेके उन पे हमला किया गया, उनको बोलने नहीं दिया, मुझे बोलने नहीं दिया। आज उन्होंने वादा किया था कि मुझे बोलने देंगे, वैसे मेरा हक है। तो ये दूसरी बार है कि इसी स्पीकर ने लड़काना के MNA को नहीं बोलने दिया। आज उन्होंने 2 वफाकी वज़ीर को बोलने दिया, फवाद चौधरी साहब जो झेलम से ताल्लुक़ रखता है और आखिर में रशीद साहब जो कि पिंडी से ताल्लुक़ रखता है। मैं दूसरा सेशन है जिसमें मेरा आवाज़ को दबाया गया, मैं नेशनल असम्बली में सेंसर हो रहा। जो बिलावल साहब का आज का मौक़िफ़ है उससे तो मुझे इत्तफाक नहीं है, क्योंकि जब शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर की और उसके बाद उन फवाद चौधरी साहब पर भी और शेख रशीद साहब पर भी एतराज़ात किए, तो पहले फवाद चौधरी साहब ने अपनी वजाहत पेश की, फिर उसके बाद शेख रशीद साहब जो थे अपनी वजाहत पेश करने के लिए खड़े हुए, कोशिश की थी। और नहीं देखिए, उन्होंने उस वक्त बिलावल भी खड़े हो गए और पीपल्स पार्टी के जो अरकान हैं वो भी उठ खड़े, उन्होंने स्पीकर के उसके डायस का एक घेराव कर लिया। अब वो डिप्टी स्पीकर उस वक्त सूरी साहब जो है वो उसको प्रिजाइड कर रहे थे। उन्होंने बार बार कहा कि 2 मिनट इनको अपनी वजाहत पेश कर लेने दें, फिर जरदार इनको बिलावल जो है अपना दिल खोल के अपनी गुफ्तगू करें। उनकी बार बार अपील के बावजूद पीपल्स पार्टी के अरकान अपनी जगह पे नहीं बैठे, शेख रशीद साहब की गुफ्तगू नहीं सुनी गई, इस वजह से फिर उन्होंने हाउस मुलतवी कर दिया। अगर वो आज जो लोग वो मंजर देख रहे थे वो देख सकते, अगर वो शेख रशीद 2 मिनट बोल लेते तो फिर बिलावल भुट्टो साहब जो थे अपनी बात कर सकते थे। बहरहाल देखें, अब ये है मामला एक ऐसा है, एक कानूनी मामला भी है और ये सियासी मामला भी है। कानून और सियासत दोनों एक दूसरे से जुड़े होते हैं पाकिस्तान में, लेकिन बहरहाल इस वक्त अदालत ने उनकी दरख्वास्त मंजूर नहीं की। चेयरमैन नैब ने उनके वारंट जारी कर रखे थे
ان کو گرفتار کر لیا گیا، لیکن ان کی جو ہمشیرہ ہیں فریال تالپور، جی ہاں ان کو گرفتار نہیں کیا گیا، حالانکہ وارنٹ ان کے بھی جاری کیے گئے تھے۔ تو یہ ایک اچھی بات ہے کہ خواتین کے معاملے میں احتیاط کی جائے۔ اب جو نیب ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کو گرفتار نہ کرنے کا فیصلہ بہت پہلے سے ہم کر چکے تھے کیونکہ خواتین کا معاملہ ہے، تو آپ کو یاد ہوگا جب شہباز شریف صاحب حمزہ شہباز اور سلیمان شہباز کے معاملے پہ نیب تفتیش کری تب بھی ان کی خواتین کو آفس نہیں بلایا گیا نیب آفس میں، پہلے اس پہ نوٹس جاری کیے تھے، پھر ہنگامہ ہوا، احتجاج ہوا۔ دیکھیے اولاً تو جب فریال تالپور صاحبہ کو گرفتار نہیں کرنا تھا، پھر ان کے وارنٹ جاری کرنے کی ضرورت نہیں تھی، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ میری ذاتی رائے تو یہ ہے کہ یہ جو ہمارے لیڈر حضرات ہیں، جب ان پہ ریفرنسز قائم ہو جائیں اور مقدمے بنائے جا رہے ہوں تو پھر ان کو گرفتار کرنے کی ضرورت ہونی نہیں چاہیے۔ یعنی کئی معاملات ایسے ہیں، نواز شریف صاحب پر جو مقدمہ چلا تو وہ ان کو گرفتار نہیں کیا گیا تھا، وہ گرفتاری ان کی فیصلے کے بعد عمل میں آئی، لیکن شہباز شریف صاحب کو بھی ریفرنس یعنی بنا کر گرفتار کر لیا گیا، اور اسی طریقے سے عبدالعلیم خان کو بھی گرفتار کیا گیا اور اب زرداری صاحب کو بھی گرفتار۔ اچھا، اب اس میں آج جو ان کے جہاز بھروانا صاحب تھے نا شاہم صاحب، یہ بڑی اہم بات آپ کرتے ہیں اس موضوع پہ اور بڑی اہمیت کی حامل ہے، یہ نقطہ بھی قابل غور ہے، لیکن یہ جہاز بھروانا صاحب جو تھے انہوں نے جب اپنے، کیونکہ فاروق ایچ نائک صاحب بھی کچھ ایسی ہی گفتگو کر رہے تھے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ نیب کے پاس تفتیش کے لیے ملزم کی گرفتاری کا مکمل اختیار ہے، جو کہ طلعت اسحاق کے سپریم کورٹ کا جس میں کہا گیا تھا، اس میں سپریم کورٹ نے نیب کو تفویض کر دیا تھا۔ تو پھر جسٹس عامر فاروق صاحب نے استفسار کیا کہ یہ تمام اختیارات و ضمانت بعد از گرفتاری کے لیے ہیں، تو نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے غیر معمولی حالات اور ہارڈ شپ کا سہارا لیا جا سکتا ہے، جبکہ آصف علی زرداری نے ایسا نہیں کیا۔ بہرحال اندر کیا ہوا اور پھر یہ معاملہ تھا کیا؟ عامر سید عباسی صاحب بھی بیٹھے ہیں، نیب کا جو لا ہے نا، ہم اس کی بات نہیں کر رہے، نیب کا جو قانون ہے وہ تو اس کو اجازت دیتا ہے، لیکن میرے نقطہ نظر میں یہ قانون جو ہے کوئی اچھا قانون نہیں ہے، اور اس میں جذبات بھڑکتے ہیں، مقدمہ پیچھے چلا جاتا ہے، گرفتاری آگے آ جاتی ہے۔ آپ بھڑک رہے ہیں نا، میں نے آپ کو شروع میں پروگرام کے ابتدائی میں گزارش کی کہ وہ سندھ کے کچھ شہروں سے، اس لیے اگر مقدمے پہ زور دیا جائے تاکہ آپ جرم ثابت کریں پھر فیصلہ ہو جائے۔ گرفتاری جو ہے وہ بذات خود مطلوب نہیں ہونی چاہیے، جس طرح خواتین کا معاملہ ہے ان کو گرفتار نہیں کیا کیونکہ جذبات بھڑکیں گے۔ اب عامر سید عباسی صاحب آگے ہیں، چلیے آپ تشریف رکھتے ہیں، سینئر صحافی ہیں اور اس معاملے کو پہلے دن سے کور کر رہے ہیں۔ دوسرا ہم نے زحمت دی تھی ایک اور سینئر صحافی جناب اعزاز سید صاحب کو، جو کہ اپنی تحریر کے ذریعے ایک ہفتہ پہلے سے ہی اشارے کر رہے تھے کہ یہ معاملہ ہونے جا رہا ہے، پھر بلکہ انہوں نے تو اس کمرے کی حالت بھی بیان کر دی جہاں انہیں رکھا جائے گا، تو ان دونوں سے رابطہ کریں گے۔ پہلے عامر سید عباسی صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں، اس میں صوفہ لگایا گیا، ڈبل بیڈ ہے، انٹر ایگزٹ کی سسٹم لگایا گیا جو کہ جدید ہے، جی، اور مطلب یہ کہ انہوں نے بتایا کہ کچھ سہولتیں فراہم کی گئی ہیں۔ مقصد یہ تھا کہ وہ کمرہ کسی عام بندے کے لیے نہیں ہے، اس مطلب خاص شخص گرفتار ہونے سجایا جا رہا تھا۔ ہاں جی، تو عامر صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ عامر آج موجود تھے آپ عدالت میں؟ جی بالکل، جی بالکل۔ آپ ذرا بتائیے کہ کوئی اختصار کے ساتھ ذرا نقشہ کھینچیے آج کی کارروائی کا۔ جی شامی صاحب، آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب آصف علی زرداری اور فریال تالپور کی عبوری ضمانت کی کنفرمیشن ہونی تھی، توثیق ہونی تھی کہ انہیں مستقل ضمانت ملنی ہے یا نہیں ملنی، تو پہلے مرحلے میں نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ میں صرف 20 منٹ لوں گا، اپنے دلائل مکمل کروں گا۔ اس پر عدالت نے کہا کہ آپ تو دلائل پہلے ہی مکمل کر چکے ہیں، ہم نے آپ سے صرف جو مبینہ طور پر مشتبہ ٹرانزیکشنز ہیں ان کا ریکارڈ طلب کیا تھا۔ اس پر جہاں زیب بروانہ نے کہا کہ میں مختصراً کچھ تفصیل بتانا چاہتا ہوں۔ پھر انہوں نے دوبارہ سٹارٹ سے ہی جیسے پریویس ڈیٹ پر انہوں نے بتایا تھا کہ فیک اکاؤنٹس بنائے گئے 2014 میں جو پرائیویٹ کمپنیز تھی A1 انٹرنیشنل اور پھر عمیر ایسوسیٹس کے نام پر، اور ان کے ذریعے مبینہ طور پر مختلف اکاؤنٹس میں رقوم کی منتقلی ہوتی رہی، بینکوں سے قرضہ لیا جاتا رہا، پھر بینکوں میں رقوم جمع ہوتی رہی، اور طے در طے یہ رقوم کی منتقلی ایسی تھی جس میں مبینہ طور پر 14 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز ہوئیں، اور اس میں آصف علی زرداری کی جو کمپنی تھی زرداری گروپ، اس کا براہ راست کردار سامنے آیا اس وقت جب اس میں 2 ٹرانزیکشنز میجر ہوئیں 15 ملین روپے کی، اور اس کے بعد ان اکاؤنٹ سے وہ رقوم اویس مظفر کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوئی۔ اس پر
عدالت نے ان سے استفسار کیا کہ آپ جو 4.5 بلین 4.5 ارب روپے سے آپ 3 کروڑ روپے پر آ چکے ہیں، اس کے علاوہ ٹرانزیکشنز کا کوئی بتائیں، صرف 3 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشنز ہوئی۔ اس پر جان زیب بروانہ نے بتایا کہ دیگر بھی بہت سے اخراجات ایسے تھے آصف علی زرداری اور فریال تالپور کے یا زرداری گروپ کے جو انہی مبینہ طور پر فیک اکاؤنٹس کے ذریعے ہی ہوتی رہی، جس میں 3 کروڑ 90 لاکھ روپے ایک وضاحت ساتھ کرتے جائیں۔ عامر یہ برودات جاری رکھے لیکن ساتھ ایک وضاحت کر دیں، یہ 29 میں سے صرف ایک اکاؤنٹ کی تفصیل تھی، باقی 28 کے اوپر بات ہونا باقی ہے، کیا درست ہے؟ جی بالکل، کیونکہ عدالت ان سے بار بار استفسار کر رہی تھی کہ اگر آپ ایک چیز فائنڈ آؤٹ کر چکے ہیں، تفتیش ہو چکی ہے، تو پھر آپ کو ملزم کیوں مطلوب ہے؟ اس پر نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ یہ ہم جو تفصیلات بتا رہے ہیں یہ صرف ایک اکاؤنٹ کی تفصیلات ہیں جو طارق سلطان سے انیشیٹ ہوا تھا اور اس کے نام پر یہ جعلی اکاؤنٹ بنایا گیا تھا، حالانکہ وہ اس پورے ٹرانزیکشن سے لا علم تھا۔ تو اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ 29 میں سے صرف ایک اکاؤنٹ کی یہ تفصیل ہے، اس کے علاوہ دیگر 28 کیسز کی تفتیش کرنی ہے، آصف علی زرداری کا یا براہ راست ان کا نام یا پھر ان کی کمپنی زرداری گروپ کا نام یا پھر ان کی جو مبینہ جو کمپنی تھی پیرتنون جس کے اوپر یہ الزام ہے کہ وہ فرنٹ کمپنی ہے پارک لین کمپنی کی، یا اس کا نام سامنے آتا ہے یا پھر فریال تالپور صاحبہ کے دستخط سامنے آتے ہیں، کیونکہ وہ اکاؤنٹس آپریٹ کرتی تھی زرداری گروپ کے، لہٰذا نیب پروسیکیوٹر کی عدالت سے استدعا تھی کہ ان تمام حالات واقعات میں ہمیں آصف علی زرداری کو گرفتار کرنا ہے، ان سے بہت سی معلومات اکٹھی کرنی ہے، بہت سے ڈاکومنٹس ایسے ہیں جو کنفرنٹ کروانے ہیں، ان سے پوچھ گچھ کرنی ہے اور ان کو پوچھنا ہے کہ یہ رقومز ان کے اکاؤنٹ میں، ان کی کمپنیز کے اکاؤنٹ میں یا ان کی جو لائبلٹیز تھی وہ ان کمپنیز کے اکاؤنٹس کے ذریعے کیسے ہوئیں، اس حوالے سے ہم نے فاروق لائق صاحب جو ہیں تفتیش کرنا ہے۔ مگر فاروق لائق صاحب تو کہتے ہیں کہ وہ اس کمپنی سے لا تعلق ہو چکے تھے جب صدر ہوئے اور انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا اور ان کا تعلق نہیں ہے، یہ آرگو بھی کیا انہوں نے کیس۔ جی بالکل، شامی صاحب وہ یہ فرماتے ہیں کہ آصف علی زرداری پہلے ڈائریکٹر تھے لیکن بعد میں وہ ایکٹیو نہیں تھے، اور جب وہ صدر بنے اگست 2008 میں تو اس کے بعد سے وہ ان تمام جو مالی معاملات سے ان کا براہ راست کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن نیب حکام بتاتے ہیں کہ اس کے بعد کی بھی بہت سے ڈاکومنٹس ایسے ہیں جس میں آصف علی زرداری، کیونکہ پارک لین کمپنی میں وہ ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے کہ آصف علی زرداری شیئر ہولڈر ہیں، اس کے علاوہ اسی کمپنی کی فرنٹ کمپنی شیل کمپنی پارتھنون پرائیویٹ لمیٹڈ ہے جس نے پارک لین کمپنی کے ایسٹس کے اوپر قرض لیا اور پھر ڈیفالٹ کر دیا اور پھر وہ رقم کیش جو ہے وڈرا کر لی گئی، وہ اس میں یہ نیب حکام کا موقف ہے کہ آصف علی زرداری کے انفلوئنس کی وجہ سے نیشنل بینک اور سمٹ بینک کے کنسورشیم یہ چند ختم ہو رہا ہے، فیصلہ کیا جو کورٹ نے فیصلہ لکھا ہے وہ کیا جاری کر دیا گیا ہے؟ اس میں کیا وجہ بیان کی گئی ہے کہ ضمانت کیوں نہیں دی جا رہی؟ جی شامی صاحب، جب عدالت نے فیصلہ سنایا تو اس وقت آصف علی زرداری صاحب اور فریال تالپور صاحب اس سے 20-25 منٹ پہلے ہی روانہ ہو چکے تھے۔ اس پر بھی عدالت نے شدید برہمی کا اظہار کیا کہ ملزمان فیصلے کے وقت موجود کیوں نہیں ہیں، اس کی بھی ریزنز ہوں گی اور ڈیٹیل ریزننگ بعد میں جاری ہوگی۔ عدالت نے 1 پیجر آرڈر جاری کیا ہے جس میں یہ بتایا ہے کہ جو تمام ریزنز ہیں وہ بعد میں جاری ہوں گی، لیکن آصف علی زرداری کی یہ ضمانت کی درخواست مسترد کی جاتی ہے، جو انہیں عبوری ضمانت دی گئی تھی ایڈ انٹرم بیل، وہ خارج کی جاتی، ریکال کی جا رہی ہے، واپس لی جا رہی ہے، جو انہیں مارچ 2019 میں دی گئی تھی۔ لہٰذا آصف علی زرداری کی میگا منی لانڈرنگ کیس جو جعلی بینک اکاؤنٹس کے کیسز میں سے ایک کیس ہے اور اس میں اب تک 28 کیسز میں سے 8 کیسز میں آصف زرداری کا نام سامنے آیا ہے اور ان 8 کیسز میں سے 2 کیسز میں آصف زرداری کے وارنٹ ہیں، ان 2 کیسز میں سے ایک پیپلز پارٹی آصف علی زرداری کی آج ضمانت پیپلز پارٹی کی جو قانونی ٹیم ہے وہ کیا سپریم کورٹ جانے کا سوچ رہی ہے؟ نہیں، سپریم کورٹ تو جا نہیں سکتی نا، جب یہ تو ضمانت قبل از گرفتاری تھی۔ جامی صاحب پہلی کوشش یہ دیکھیں ضمانت قبل از گرفتاری تھی، ایسا ہے کہ پہلی کوشش تھی جی اگر گرفتاری نہ ہوتی کہ آصف علی زرداری گرفتاری نہ دیں، گرفتاری نہ دیں تو پھر فوری طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کو آرڈر لے کر اسی ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے ہی سپریم کورٹ سے رجوع کیا جائے، لیکن کیونکہ آصف علی زرداری نے ضمانت اب دے دی ہے، وہ گرفتار ہو چکے ہیں، لہٰذا اب اس میں ضمانت بعد از گرفتاری ہوگی، جو پوسٹ اریسٹ بیل ہے وہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ بہت شکریہ عامر سید عباس صاحب، بہت شکریہ۔ یہ ضمانت قبل از گرفتاری تھی، بالکل ٹھیک ہے۔ اگر وہ پارلیمنٹ ہاؤس چلے جاتے اور وہاں بیٹھ جاتے
اور صبح پھر سپریم کورٹ میں درخواست دائر ہوتی تو وہ آپشن کھلا تھا پھر وہ آپشن کھلا تھا کہ ان کو وہاں وہ پیش ہو جاتے. لیکن اب چونکہ گرفتاری اب دے چونکہ چکے ہیں گرفتار ہو چکے ہیں تو اب تو یہ معاملہ ختم ہو گیا. اب ان کی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواست آئے گی اور وہ بھی ہائی کورٹ میں دائر ہوگی, کیونکہ وہ جو احتساب عدالت ہے اس کو بیل لینے کا اختیار حاصل نہیں ہے. کل تو ریمانڈ قانونی پیش کیا جائے گا, میڈیکل بھی ہو اب رہا ہے, ریمانڈ کے لیے ہوگا, بریک پھر ان کی جو صحت ہے ان کی خراب ہے, بورڈ بھی ایک جو بھی ہے, ہوگا. اب ایک دوسری کہانی شروع ہوگی, ضمانت بعد از گرفتاری. چلے اب غور کریں گے کہ وہ سیاسی طور پر یہ کہ کس حد تک بھونچال آ سکتا ہے. پیپلز پارٹی احتجاجی موڈ میں ہے بھی, اگر ہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہوگا. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں.